तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। लेकिन बादशाहत है, ठीक है, बादशाह इसका पाबंद है, लेकिन बादशाह पाबंद होता है? बादशाह अगर कोई कानून चेंज कर दे, कोई आवाज उठा सकता है? यहां तो आवाज उठाई जा सकती है, उठा रहे हैं ना, अदालती खुला में कितनी आवाज उठा रहे हैं हम। और बहुत सारी 18 साल वाले कानून पे आवाज नहीं उठाई हमने, खुल के बोले कि ये गैर शरई है। आप अपनी बच्ची की शादी 18 साल से पहले भी बोलो कर सकते हो, अगर बच्ची का फायदा है। बच्ची का फायदा नहीं है, उस पर जुल्म का खतरा है, फिर जायज नहीं है। और ये जो 18 साल से कम उम्र लड़की की शादी को मना किया जा रहा है, इसमें बच्चियों के हुकूक के खिलाफ है ये। क्योंकि बाज दफा 16 साल में बच्ची को किसी से इश्क हो जाता है, लड़के को भी इश्क हो जाता है, आप उनको शादी से रोक रहे हो, तो ये बच्चों के हुकूक की हक तलफी हो रही है कि नहीं हो रही है? उसका राइट है भाई, 16 साल की बच्ची का भी राइट है। लेबल लगा दिया कि बच्चों के हुकूक हैं कि 18 साल से पहले शादी नहीं कर सकते। भाई ये तो हुकूक छीन रहे हो आप उनसे, हुकूक दे थोड़ी रहे हो। जुल्म जब होता जब आप कहते 18 साल से पहले बच्ची की शादी लाजमी करनी पड़ेगी आपको, फिर जुल्म होता। कि वो नहीं करना चाह रही, आप जबरदस्ती थोप रहे हो, वो करना चाह रही है, कानून रोक रहा है, तो ये जुल्म है उस बच्ची के ऊपर। आप कह सकते हैं कि इस उम्र में बच्ची ना समझ होती है, जुल्म हो सकता है, अपना जो शरीका हयात मुंतखब करे वो 2 नंबर भी हो सकता है, बात दुरुस्त है। लेकिन ये बात अंग्रेजों के लिए दुरुस्त है, हमारे लिए दुरुस्त नहीं है। इसलिए दुरुस्त नहीं है कि हमारे यहां बच्ची का बाप भी होता है, चचा भी होता है, मामू भी होता है, वो भी देख रहे होते हैं। समझ में आ रही है बात कि नहीं आ रही है? वो चेक कर रहे होते हैं कि ये इस काबिल भी है कि इसका निकाह किया जाए या नहीं किया जाए। अब मादर पितर आजाद कौम नहीं है भाई, हम लोग के यहां अब तक रिपोर्ट ये कि अब्बा होते हैं। रिपोर्ट तो ये है ना कि अब्बा हम लोग के यहां होते हैं, चाचे मामे भी होते हैं। तो जब तक ये रिपोर्ट रहेगी तो कम उम्र बच्ची के निकाह की भी इजाजत होगी, अगर वो चाहती है। जबरदस्ती तो जायज नहीं है। अगर वो चाह रही है और बाप ने, चाचा मामू ने देख लिया कि ये लड़का मेरी बेटी भतीजी भांजी के लिए सूटेबल है, तो किसी का बाप भी उसको नहीं रोक सकता। जो कानून उसको रोकेगा तो ये बच्ची पे जुल्म होगा। आप कह सकते हो कि बहुत से बाप 2 नंबर होते हैं, छोटी बच्चियों पे जुल्म करते हैं। इसका जवाब ये कि बहुत से नहीं होते, कुछ होते हैं। बहुत से नहीं होते, कुछ। बाप और बेटी का रिश्ता ये कुदरत ने बनाया है, कुदरत धांधली नहीं करती। सरपरस्त बाप को किसने बनाया है? अल्लाह ने। अल्लाह गलत आदमी को सरपरस्त बना सकता है? आपको पता है इस्लाम में मां के बहुत हुकूक हैं, लेकिन सरपरस्त शरीयत ने बाप को बनाया, मां को दूसरे दर्जे में बनाया है, पहले बाप है। वजह क्या है? फुक़हा लिखते हैं लिअन्न बिर्रिजालि मिनल गैरति मा लैसा बिन्निसा। अल्लाह ने बेटी के मामले में बाप के दिल में जो गैरत रखी होती है, मां की गैरत उस लेवल की नहीं होती है उस लेवल की। मां में मोहब्बत का गलबा ज्यादा होता है। जबकि जवान लड़की को जब बालिग हो जाए तो उसको गैरतमंद बाप की जरूरत ज्यादा होती है। जो जज्बाती मोहब्बत है वो मां में ज्यादा होती है। तो सरपरस्त अल्लाह ने किसको बनाया मेरे भाई? बाप को। तो ठीक है, बाप जालिम भी होते हैं, लेकिन बहुत कम रेशो है, ज्यादातर जालिम नहीं होते। जालिम होते तो पालते क्यों, इतनी मेहनत क्यों करते? और जो चंद फीसद बेटियां बेचने वाले हैं, जो बेगैरत हैं, उनके लिए इस्लाम में कानून साजी पहले से मौजूद है। तो मौजूद है, आप फिक़ह की किताबें उठा के पढ़ो, उसके हिसाब से कानून बनाओ। भाई 18 साल से पहले भी बच्ची की शादी की इजाजत है, जबरदस्ती जायज नहीं है। और उसमें बच्ची का मफाद देखा जाएगा। अगर बाप ने ऐसी जगह निकाह किया जो बिल्कुल मैचिंग का नहीं है, तो फिर बाप के खिलाफ केस होगा। इस कानून की हम 100 दफा हौसला अफजाई करेंगे। ये कानून हम नहीं मानते मेरे भाई कि 18 साल से पहले आप लड़का लड़की पे पाबंदी लगा दो। हम अपने बच्चे की शादी 18 साल से पहले कर रहे हैं, तो सबसे पहले तो हमें जेल होगी। क्या ख्याल है? और सबसे पहले तो मुझे, मैंने तो दूसरी शादी पहली बीवी की इजाजत से नहीं की, मैं तो 4 दफा जेल होना चाहिए मुझे। तो इसलिए ये कानून चलने वाला नहीं है। लोग कानून तोड़ेंगे और फिर दूसरे कानूनों की हैसियत भी लोगों के दिल से खत्म हो जाएगी। जब आप खुद ऐसे कानून बनाते हो जो मुल्क कानून तोड़ने पर लोगों को मजबूर करें, तो फिर बाकी कवानीन की भी 2 टके की हैसियत नहीं रहती।
قانون بناتے وقت سب سے پہلے یہ دیکھا جاتا ہے یہ چل بھی پائے گا کہ نہیں چل پائے گا. یورپ امریکہ دیکھتے ہیں, تبھی وہ شراب کو اللیگل نہیں کرتے, حالانکہ وہ چاہتے ہیں کہ اللیگل ہو جائے, لیکن کیوں اللیگل نہیں کرتے؟ ان کو پتا ہے بھائی سب پیتے ہیں, ہم بھی پی کے ہی آتے ہیں, تو ہمارا دماغ کام کرتا ہے. ٹھیک ہے اس کے بہت سارے نقصانات ہیں, لیکن اللیگل کریں گے تو مانے گا کون؟ شراب کو چھڑوانے کے لیے مذہب کی موٹیویشن چاہیے, اور مذہب اس سوسائٹی میں نہیں ہے, تو نہیں ہو سکتا, نہیں چھوڑ سکتے وہ. ہمارے یہاں اس لیے ملکی قانون کی وجہ سے, مذہب کی وجہ سے چھوڑی ہوئی ہے. ٹھیک ہے ملکی قانون اس کو سپورٹ کر لیتا ہے, لیکن اصل جو موٹیویشن, پاورفل موٹیویشن ملتی ہے, حوصلہ ملتا ہے, وہ مذہب سے ملتا ہے. دیکھو ملک اگر قانون بنا دے تم نے 1 مہینہ کھانا پینا نہیں ہے, چلے گا یہ قانون؟ صبح صادق سے لے کے غروب آفتاب تک پاکستان میں کوئی بھی نہیں کھائے گا, ملکی قانون ہے, نہیں چلے گا. اللہ نے بنا دیا, چل رہا ہے. اللہ نے بنا دیا, 1400 سال سے چل رہا ہے, ہول سیل کے حساب سے چل رہا ہے. گرمی میں بھی چل رہا ہے, جون جولائی میں بھی چل رہا ہے. ناروے میں 22 گھنٹے کا روزہ ہے, وہاں بھی چل رہا ہے. صحیح ہے نا؟ عرب کے ریگستانوں میں بھی چل رہا ہے. تو اللہ کے پاس, اللہ کے قانون اور اسلام کے پاس تو پاورفل موٹیویشن ہے. حکومت کے پاس ایسی موٹیویشن نہیں ہوتی. تو جب اسلامی حکومت اور اسلام کا قانون ٹکرائے گا, اسلام کہہ رہا ہے بچی کی جلدی شادی صرف جائز نہیں بلکہ ترغیب ہے, کرو. اگر اچھا رشتہ ملتا ہے, نہیں ملتا پھر نہیں, اس کے جوڑ کا مل رہا ہے تو کرو, دیر مت کرو. اور اگر زنا کا خطرہ ہے تو پھر لازمی واجب ہے, نہیں کیا گنہگار ہوگے. اور ملک کی قانون کہہ رہا ہے 18 سال سے پہلے نہیں کر سکتے. تو اسلام کے کہنے پر ہم جون میں ریگستان میں 1 مہینے کا روزہ رکھ سکتے ہیں, تو بچی کی شادی کیوں نہیں کر سکتے میرے بھائی؟ کیا خیال ہے یار؟ تو یہاں تو ملک اسلام سے جب ٹکرائے گا تو قوانین کی 2 ٹکے کی حیثیت نہیں رہے گی. اب ملک کے قانون تو مجھے تھوڑی دوسری شادی کی اجازت دیتے ہیں, ہم 4 کر بیٹھے. کیوں میں پاگل ہوں یار؟ میں اس غیر اسلامی قانون کی وجہ سے اپنا نقصان کروں یار, اپنی نسل روکوں میں؟ بیگم مجھے اجازت نہیں دے رہی, میں معاذ اللہ زنا کی طرف چلا جاؤں, دوستیوں کی طرف چلا جاؤں, تو اٹھا کر پھینک دو باہر گلی میں, نئی تہذیب کے انڈے ہیں, بولو گندے. نہیں مانے گا کوئی. تو حکومت کو چاہیے ہوش کے ناخن لے, ایسے قانون نہ بنائے جو خود ملک کے لیے نقصان دہ ہوں. کوئی بھی نہیں مانتا, اس لیے اپنی بچی کا رشتہ اچھا ہے, 2 نمبر لوگوں سے مت, کیونکہ بچی جب نو عمر ہوتی ہے تو سسرال میں ظلم کا خطرہ بہت ہوتا ہے اس کے اوپر. اس لیے ہم اس چیز کی اجازت یا ترغیب جب دیتے ہیں جب آپ کو پورے طور پر کوئی اپنی بچی کے لیے سسرال ملے, اسرائیل نہ ملے. بعض سسرال کم, سسرائیل زیادہ ہوتے ہیں. وہ سسرال کم ہوتے ہیں, سسرائیل بولو زیادہ ہوتے. اور بچے کی بھی 15-16 سال میں شادی کرا دو, زنا سے بچے گا, اوٹ پٹانگ حرکتوں سے بچے گا. لیکن یہ بھی جب بچہ سمجھدار ہو, اپنی ذمہ داریاں پوری کر رہا ہو. اگر لونڈے لپاڑوں میں کھیل رہا ہے سارا دن, پڑھائی پہ توجہ نہیں ہے, ذمہ داریاں پوری نہیں کر رہا, تو پھر نہیں کرو. پھر وہ بگڑنے کا بھی خطرہ ہے. پھر وہ بچے اسپیڈ سے پیدا کرے گا, خرچہ آپ کا کرائے گا. ہر سال ایک بچہ آپ کی گود میں لا کے ڈالے گا. دادا, وہ یعنی میرے بچوں کے دادا آپ ہی کہتے تھے اسپیڈ سے پیدا کرو. وہ یہ بیان نہیں دیکھے گا کہ اپنے خرچے پہ پیدا کرو, مگر کس کے خرچے پہ؟ اپنے. تو لا کے جھولی میں ڈالتا جائے گا. ایسے واقعات بھی ہیں. میں نے منع کیا مت کر اپنے بیٹے کی شادی. وہ مجھے کہہ رہے ہیں آپ تو خود ترغیب دیتے ہو جلدی شادی کرو. میں نے کہا بھائی وہ اپنی ذمہ داریاں پوری کر کے دکھائے پھر کرو نا. نہیں جی جوش چڑھا ہوا تھا, کر دیا. اب وہ اسپیڈ پہ پاؤں, بچے پہ بچہ. وہ دادا کہہ رہا ہے کم بختوں, میں اپنی بیوی کو پالوں, اپنے بچوں کو پالوں, اپنی بیٹیوں کو پالوں, تیرے بچے بھی میں ہی پالوں, تیری بیوی کو بھی میں پالوں. تو یہ ظلم ہے بھائی. تو بچے میں پتہ چل جاتا ہے کہ آثار ہیں یا نہیں ہیں, سمجھداری کے آثار ہیں, پھر کر دو, پھر برکت دے گا اللہ تعالیٰ. تو ہاں نہیں, قوانین رفیع بھائی کہہ رہے ہیں قوانین جو بناتے ہیں شراب پی کے بناتے ہیں. ایسا نہیں ہے, بہت سے بغیر پیے بھی بناتے ہیں یار. چلے ٹھیک ہے. تو کچھ پی کے بناتے ہیں, کچھ بغیر پیے بناتے ہیں. اسمبلیوں میں سارے شرابی بھی نہیں ہوتے, اچھے برے ہر طرح کے لوگ ہوتے ہیں. سب کو ایک ہی لاٹھی سے نہیں آنکنا چاہیے. میں چاہ رہا ہوں رفیع بھائی کو اسمبلی میں پہنچا دیں ایک دفعہ, پھر رفیع بھائی ہی ہوں گے, پھر کسی کی نہیں چلے گی. تو خیر کیا بات چل رہی تھی میرے بھائی؟ اٹھا کر پھینک دو باہر گلی میں, نئی تہذیب کے انڈے ہیں, بولو گندے. دیکھو جب ہم پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کو نبی مان لیا, یا تو مانتے نہیں,
نہیں مانتے تو جمعہ پڑھنے کی ضرورت نہیں تھی. جمعہ نہیں. عیسائی پڑھتے ہیں جمعہ, آپ سب جمعہ پڑھنے آئے ہو تو اس کا مطلب مانتے ہو نا, ورنہ کیا مل رہا ہے جمعہ پڑھ کے آپ. تو جب مانتے ہو تو پھر بھائی ومن اصدق من اللہ قیلا, اللہ کہتے ہیں اللہ سے زیادہ اچھی بات, سچی بات کسی کی بولو نہیں ہو. تو اللہ نے جب کہہ دیا جھوٹ پھنسواتا ہے, سچ نجات دلاتا ہے. اللہ نے جب کہہ دیا وَمَن يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ, جو اللہ پہ اعتماد کرتا ہے, اللہ پہ توکل کرتا ہے, اللہ اس کے لیے کافی ہو جاتا ہے.